السلام عليكم. سیٹ اپ جائے کر لیا جی بنا مرغیاں ایک سائڈ رکھی ہوئی چھوٹی چھوٹی کندھ کی اچھوں ایک سائڈ کبوتر ٹھیک ہے مرغی سے پکا لایا نکا جی مرغی ہوا دینا رہتا ہے پانی پونی ویڑ دینا تھلے ہوا دینا رہتا باقی بلیک ٹیل کا بچہ بھی ہے نکاح پہ ڈکے خود ٹھیک ہے چیک کر لو ہوں ایک تسلی نال